बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। शहर इक़्तिदार से मेरे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राय साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा राय साहब, 3 खबरें मेरे पास जिस पर मैं चाहूँगा कि आज हम तफसील से बात करें। जो पहली खबर है, खान साहब हाई कोर्ट में पेश हुए हैं और 5 मिनट गैर मामूली सूरत हाल क्यों पैदा हुई कि उन्हें रोस्ट्रम पर आना पड़ा, इसकी तफसील जो है वो प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और जज साहब ने क्या कहा है इमरान खान के बारे में, और फिर वफाकी हुकूमत को क्या हुक्म जो है वो दिया गया है। और फिर राय साहब, ये इस्लामाबाद जिस शहर में आप बैठे हैं, ये रेड जोन की एक इमारत है जहाँ पर हारे हुए लश्कर के कमांडर्स ने सर जोड़े और इमरान खान के ख़िलाफ़ एक घिनौनी साजिश तैयार की गई है। ये कमांडर्स कौन हैं और क्या इस वक्त प्लानिंग की जा रही है, ये भी बताएंगे आज के इस 2 टॉक में। और फिर मरीम नवाज़ के करिंदों ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 जजेस पर हमला किया है, ये माजरा क्या है, ये भी रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन ऐसा हमने खान साहब के ऊपर जो मुकदमात हैं, और दर्जनों के हिसाब से मुकदमात हैं, सेंचुरी पूरी होने वाली है और शायद पाकिस्तान की तारीख में ये अपनी नौईद का पहला मुकदमा होगा जिसमें सेंचुरी किसी शख्स के ख़िलाफ़ मुकदमात की पूरी होने जा रही है। एंड ये भी क्रेडिट जो है रिकॉर्ड खान साहब के नाम जो है वो हो रहा है, क्योंकि दूसरी तरफ से जो आपके मुखालफीन हैं वो यही चाहते थे कि इस किस्म का कोई रिकॉर्ड जो है वो कायम हो। खान साहब हाई कोर्ट पहुँचे, 2 दरख्वास्तें, हिफाजती ज़मानत का मामला है, और फिर दूसरी तरफ खान साहब ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की जिसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि मैं इस्लामाबाद पेशी पे जा रहा था और पीछे से मेरे घर पर हमला कर दिया गया, बताया जाए, मुकदमा दर्ज किया जाए मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़, IG पंजाब के ख़िलाफ़, और फिर CCPO के हवाले से भी दरख्वास्त जो दायर की गई है। तौहीन अदालत की ये दरख्वास्त है जिसमें जस्टिस सलीम शेख साहब ने कुछ इंतहाई अहम ऑब्जर्वेशंस दी और हुक्म भी जो है वो सादिर किया है। खान साहब ये कहते हैं कि बुशरा बीबी घर पर अकेली थी जब हमला किया गया, शीशे के दूसरी तरफ खड़ी थी, और जो माहौल बनाया गया, खौफ फैलाया गया, इसकी CCTV फुटेज भी हमारे पास मौजूद है और अदालत के रूबरू जो है पेश की जा सकती है। राय साहब, ये गैर मामूली हालात हैं। खान साहब खुद रोस्ट्रम पर आए हैं और वो खुद बता रहे हैं कि हालात क्या हैं, और फिर उन्होंने ये भी बताया कि जिस गाड़ी में मैं आया हूँ ये वो आम गाड़ी नहीं है जिस पर मैं ट्रैवल करता हूँ, चूँकि मेरी जान को ख़तरा है और मैं छुप कर आया हूँ। आज हमने ये भी बात देखी कि लाहौर हाई कोर्ट में बाकायदा लोगों का काफ़िला नहीं आया और ख़ान साहब ने छुप कर, लोगों को भी नहीं पता चल सका कि इमरान खान जो है वो अपनी पेशी पर जा रहे हैं, और वो खामोशी से हर इशारे पर रुकते हुए वो पहुँचे हैं। और वो लोग जो कहते थे कि खान साहब लाहौर लश्कर आते हैं, खैर उनका ये भी गिला ख़त्म हो जाएगा, उनको ये जवाज़ नहीं मिल पाएगा कि इमरान खान पर तनकीद कर सकें। अच्छा राय साहब, जो रिलीफ और जज साहब ने जो बात कही है, जस्टिस सलीम शेख साहब ये कहते हैं, तनबीह की गई कि बयान हल्फी जमा करवाया जाए वफाक के वकला को, और ये कहा यह गया है कि आप रिलीफ भी नहीं दे रहे और दूसरी तरफ जो मुकदमात की तफसील है वो भी जो है वो साइल को, दरख्वास्त गुजार को क्यों नहीं दी जा रही। बुनियादी नुक्ता है, मुकदमात नहीं है, और आपने अगर गौर किया हो यही वो नुक्ता है जिस पर मुकदमात जो हैं जान बूझ कर बताए नहीं जाते ताकि आपने जब भी कोई कार्रवाई करनी हो इमरान खान के ख़िलाफ़ कर सके। राय साहब, किस तरह देखते हैं आज खान साहब की इस पेशी को, क्योंकि हुकूमत का पूरा ज़ोर है कि किसी तरह इमरान खान को उलझाए रखा जाए, और ख़ान साहब इधर इलेक्शन की तैयारी होनी चाहिए थी, जलसे जुलूस होने चाहिए थी, रैलियां होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर दहशत गर्दी के मुकदमात में हिफाजती ज़मानत इमरान खान ले रहे हैं। हालांकि दूसरी तरफ भी राय साहब कोई खामोशी है, कोई कार्रवाइयाँ तो हो रही हैं, कोई किसी किस्म की तैयारी और कागजात नामजदगी या इस किस्म की चीज़ें जो हैं, रैलियाँ शैलियाँ, कुछ नहीं किया जा रहा। देखिए हाशमी साहब, एक तो वीडियो वायरल हुई है जो लाहौर हाई कोर्ट से, इमरान खान साहब को एक बुलेट प्रूफ जैकेट, जब इमरान खान साहब उतरे हैं गाड़ी से तो एक बुलेट प्रूफ जैकेट या एक बुलेट प्रूफ शीट जो है उससे इमरान खान साहब को तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश की जा रही है। यानी बिल्कुल एक देसी तरीके से इमरान खान साहब के सर के अतराफ़ और उनके कंधे के अतराफ़ एक आप कह लें कि अपनी जानिब से एक खाना पूरी करने की कोशिश की गई, अपने दिल की तस्कीन के लिए कि चलें हम इमरान खान साहब को इस तरह से तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश करते हैं जो इमरान खान साहब के वहाँ पर मुहाफ़िज़ थे।
दूसरी जानिब मरियम नवाज को 64 गाड़ियों का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है सरकारी अखराजात पर। इमरान खान साहब की जो ज़ाती सिक्योरिटी थी, जो बतौर साबिक प्राइम मिनिस्टर उनका हक बनता था, वो भी वापस ले ली है। इमरान खान साहब के सिक्योरिटी इंचार्ज पर मुकदमात दर्ज कर दिए गए। ये पूरा एक प्लॉट है कि इमरान खान साहब को खुदा न खास्ता कत्ल करवाना है। ये आशमी साहब, ये जो प्लॉट है ये इतना थिक है कि अगर इसकी मुख्तलिफ ताओं को खोला जाए तो पता चल जाएगा कि इस प्लॉट के असल किरदार कौन है और असल मास्टरमाइंड कौन है। अब इमरान खान साहब को जिन हालात में लाहौर हाई कोर्ट में पेश होना पड़ा, आप पहले ये मुकदमात देख लें। एक मुकदमे की मैं तफसील आज देख रहा था जिसमें एक आईफोन का जिक्र था। इमरान खान साहब 3.5 साल प्राइम मिनिस्टर रहे। किसी एक फाइल पर वो दस्तखत कर देते या अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को कह देते, किसी हाउसिंग सोसाइटी के एनओसी को अप्रूव करवाने के लिए एक फाइल पर सिग्नेचर भी ना करते, अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान को कह देते, तो 3-4-5 अरब रुपए कमाना इमरान खान साहब के लिए या पाकिस्तान में किसी भी प्राइम मिनिस्टर के लिए कोई मुश्किल ही नहीं है। लेकिन खान साहब से पूछा क्या जा रहा है कि आपके पास एक आईफोन था जो कि आपको तोशाखाना में मिला था, वो आईफोन कहाँ गया। इसका मतलब यह है कि एक तो ये इतराफ़ जुर्म कर लिया, इमरान खान साहब की सदाकत और अमानत की गवाही दे दी कि इमरान खान साहब के ऊपर करप्शन का कोई स्कैम नहीं है। अब इमरान खान साहब के खिलाफ जो घिनौनी कार्रवाई की गई है, जो नया प्लॉट बनाया गया है, वो ये बनाया गया आशमी साहब कि एक तरफ तो अदालतें इमरान खान साहब को इन बोगस मुकदमात में अगर जमानत देती हैं तो उसके अगले दिन 2-3 नए मुकदमात बहाने से दर्ज कर लिए जाते हैं और फिर लाहौर हाई कोर्ट को या इस्लामाबाद की अदालतों को उन नए मुकदमात की तफसील नहीं फराहम की जाती। ये तमाम मुकदमात मरियम नवाज के अहकामात पर राना सनाउल्लाह दर्ज करवाते हैं, लेकिन अदालतों की तौहीन करते हुए अदालतें बार बार ये कहती हैं कि हमें ये रिकॉर्ड दें, लेकिन ये अदालतों को रिकॉर्ड फराहम नहीं करते जानबूझकर, ताकि इमरान खान साहब की इन केसेस में भी जमानत ना हो जाए। मिसाल के तौर पर लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब के जो लाहौर के केसेस थे उनमें ज़मानत मंजूर की, इस्लामाबाद के केसेस थे उनमें ज़मानत मंजूर की, तो उसके बाद इमरान खान साहब पर 4-5 इन्होंने मजीद केसेस दर्ज कर दिए। जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जानबूझकर उकसाया इमरान खान साहब के कारकुनों को कि वो कोई रिएक्ट करें, और उसके बाद इमरान खान साहब के कारकुनों पर और खान साहब पर दहशतगर्दी के नए मुकदमात भी दर्ज कर लिए। तो हाशमी साहब, इस पूरी सिचुएशन में चीफ जस्टिस साहब जो कह रहे थे कि हमने आइन और कानून की बालादस्ती यकीनी बनानी है, तो वो कहाँ पर है आइन और कानून की बालादस्ती? क्या आपको, हमारे व्यूअर्स को, 22 करोड़ आवाम को आइन और कानून की बालादस्ती कहीं नजर आती है? बोगस तरीन केसेस में मुल्क का जो सबसे मकबूल लीडर है, जो कि मुल्क को इकट्ठा रख सकता है, जो तमाम इकाइयों में यकसा तौर पर मकबूल है, जिसके पीछे 75% आवाम खड़े हैं, उसकी जान को जानबूझकर खतरे में डाला जा रहा है। और किस लिए? इसलिए कि इस करप्ट टोले को हर सूरत में इस मुल्क पर मुसल्लत रखना है। तो हाशमी साहब, बतौर सहाफ़ी अभी कुछ देर पहले इमरान खान साहब जब लाहौर हाई कोर्ट पेश हुए तो मैंने 2-3 जो चोटी के कानूनी माहिरीन हैं उनसे मैंने खुद बात की इन केसेस पर जो इमरान खान साहब पर बनाए गए, यानी तोशाखाना केस, इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज का केस, इसी तरह जज ज़ेबा साहिबा के मुतल्लिक रिमार्क्स का केस। उन तमाम कानूनी माहिरीन का ये कहना है कि ये इतने बोगस केसेस हैं कि अगर पाकिस्तान के अंदर कोई एक अदालत भी आज़ाद होती, अगर कोई एक जज भी आज़ादाना फैसले करने का जुर्रत रखे, तो ये केसेस किसी अदालत में 3-4 मिनट खड़े नहीं हो सकते। बिल्कुल ठीक उल्टा अदालत का वक्त जाया करने पर जिन लोगों ने केसेस बनाए हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा राय साहब, मैं खबर ये दे दूं अपने तमाम सुनने वालों को, 2 हिफाजती जमानतों में खान साहब की जो दरख्वास्तें थी इन्हें मंजूर कर लिया गया है और पीर तक हिफाजती ज़मानतें जो हैं वो दे दी गई हैं। और ये भी आपको बता दें कि एक तो गोलड़ा, थाना गोलड़ा है जहाँ पर ये मुकदमा दर्ज किया गया, और फिर CTD के मुकदमात हैं जिनमें ये इंसदाद दहशतगर्दी दफात के तहत मुकदमा दर्ज किए गए। इनमें हिफाजती ज़मानत इमरान खान की जो है वो मंजूर कर ली गई। एक सिर्फ उसमें ग्लिच ये था कि दस्तखत दोबारा करवाए गए हैं, और सलमान सफदर ने ये बताया अदालत को कि ये खान साहब के दस्तखत हैं लेकिन स्कैन शुदा हैं, तो अदालत ने अपने सामने दोबारा इन दस्तखतों पर ये जो दस्तखत थे वो दोबारा करवाए। राय साहब, यही मसला है ना कि खान साहब के ऊपर जो मुकदमात हैं उसकी एक लंबी फहरिस्त है और ये नहीं बताया जा रहा कि कितने मुकदमात हैं।
اور اسی چیز کو استعمال کیا جائے گا عمران خان کے خلاف اور عمران خان کے حوالے سے. راجہ صاحب، یہ ریڈ زون کی یہ عمارت ہے اور جہاں پر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ PDM کا ٹولہ جو ہے وہ اکٹھا ہوا اور یہ تقریباً 6 گھنٹے اجلاس جاری رہا ہے، جس میں باقاعدہ طور پر جو پروپیگنڈا ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف یہ سامنے آ گیا. کہا ہی جا رہا ہے کہ عمران خان کے فریب کا پروپیگنڈا شاید PTI کا رکن قبول کرتا ہوگا. یہ اس قسم کی باتیں جو ہے وہ کئی ہم تو جہاں تھے جہاں چاہتے ہیں پوچھا جاتا ہے گرفتاری کیوں نہیں کی جا رہی. اچھا، ایک جان بوجھ کے یہ بھی بیانیہ بنایا جا رہا ہے خان صاحب کے خلاف. اب پتہ نہیں یہ احسن اقبال صاحب کہاں پر جاتے ہیں، کن لوگوں سے یہ بات ہوتی ہے. اور ایک پلان یہ کیا گیا ہے کہ ریاست کے خلاف جو بھی قدم اٹھائے گا اس کا جو قدم ہے اس کو پیچھے دھکیل دیا جائے گا، باقاعدہ کارروائی کی جائے گی. راجہ صاحب، آپ اجلاس بلا لیں لیکن آپ الیکشن پر اجلاس نہیں بلائیں گے. ایسا لگ رہا ہے کہ سارے لوگ اکٹھے ہو کر اب الیکشن کو سبوتاژ کر رہے ہیں. لوگ لندن سے بھی گئے ہیں اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے اور باقی سب کچھ بھی مریم نے بھی کروا دی ہے، باقی لوگوں نے بھی کروا دی. لیکن راجہ صاحب، حالات نہیں لگ رہے. عمران خان کو روکنا ہے، عمران خان کو توڑنا ہے، عمران خان کو گرانا ہے، یہی مشن لگ رہا ہے اس ٹولے کا. اور میں اس سے پہلے کہ آپ بات کریں، یہ جو مصدق ملک صاحب نے یہ بات کہی نا راجہ صاحب، میں چاہوں گا اس پہ بھی کمنٹ کریں، جو کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈرائیو تھرو انصاف جو ہے ضمانتیں ہم نے پاکستان میں پہلی دفعہ دیکھی ہیں. تو راجہ صاحب، یہ جو ٹرانزٹ مجرم کو ٹرانزٹ ویزے کے اوپر اور ٹرانزٹ دے دیا گیا کوٹ لکھپت جیل سے ڈائریکٹ برطانیہ میں، اس کے اوپر بھی کوئی قانون جو ہے وہ ہونا چاہیے کیونکہ ٹرانزٹ دیا گیا نواز شریف کو. جی ہاشمی صاحب، یہ ٹرانزٹ پر بھی بات کرتے ہیں اور 3 سپریم کورٹ کے جج صاحبان پر جو حملہ کیا گیا اور ایک ویڈیو نام نہاد جو لیک کی گئی اس پر بھی بات کرتے ہیں. لیکن یہ جو آپ نے پہلے ہارے ہوئے لشکروں کے کمانڈر کی بات کی کہ 3 ہارے ہوئے لشکروں کے جو کمانڈر ہیں یہ اسلام آباد میں اکٹھے ہوئے اور عمران خان صاحب کے خلاف اور اصل میں چیف جسٹس صاحب کے خلاف انہوں نے ایک حملہ پلان کیا. ہاشمی صاحب جی، چیف جسٹس صاحب نے اور سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان نے آئین کے تحت یہ فیصلہ کرنے کی جرت کر لی کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا چاہیے. اب چونکہ ایک انتخابی سروے میں دیکھ رہا تھا، یہ جو ابھی تقریباً اب سے 12 گھنٹے پہلے ریلیز ہوا، جو کہ 200 حلقوں کا انتخابی سروے کیا گیا اور اس کو بتایا گیا کہ یہ بڑے ڈیسائسو حلقے ہیں. اس میں پنجاب کے حلقے بھی ہیں، KP کے حلقے بھی ہیں اور کراچی کے شہری علاقوں کے حلقے بھی ہیں. تو اس سروے میں یہ بتایا گیا کہ ان حلقوں میں سے کم 132 کے قریب حلقے جو ہیں یہ 200 ڈیسائسو حلقے، اس میں عمران خان صاحب بآسانی جیت جائیں گے اور باقی 13 جماعتوں کا جو ٹولہ ہے PDM کا، اور اسی طرح ایک آپ یہ کہہ لیں کہ آزاد امیدواروں کی جو اپنی اسٹرینتھ ہوتی ہے، یہ کل ملا کر کوئی 68-67 نشستیں کل ملا کر حاصل کر سکتے ہیں. یعنی عمران خان صاحب 2/3 اکثریت سے بھی زائد مارجن کے ساتھ بہت آسانی سے اگلا الیکشن جیت جائیں گے. اب اس قسم کا انتخابی سروے چونکہ PDM کے لیے تو بڑا تباہ کن ہے، بڑا پریشان کن ہے، تو اس وجہ سے اب یہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں. فضل الرحمان، آصف علی زرداری، فضل الرحمان جن کا بڑا شوق ہے کہ وہ کسی طریقے سے پرائم منسٹر ہاؤس جائیں، بہانے سے وہاں جانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی طرح یہ شہباز شریف. اس کے بعد ہاشمی صاحب، پاکستان کے اندر اس قسم کی اندھیر نگری کہ پاکستان کی جو سب سے مقبول جماعت ہے، ابھی بھی پارلیمنٹ کی سب سے بڑی جماعت ہے 156 نشستوں کے ساتھ عملی طور پر، KP اور پنجاب کی عملی طور پر وہی حکمران جماعت ہے. اسی وجہ سے تو یہ الیکشن سے بھاگے ہوئے ہیں. اسمبلیاں نہ تحلیل ہوتی تو تحریک انصاف ہی حکمران جماعت تھی، آزاد کشمیر کی بھی اور گلگت بلتستان کی بھی. تو اب وہاں پر یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو کالعدم قرار دے دیا جائے. انہوں نے اپنے قانونی مشیروں سے مشاورت کر لی، ایک ریفرنس تیار کیا جا رہا ہے. یہ کہا جائے گا کہ جوڈیشل کمپلیکس پر تحریک انصاف کے کارکنوں نے حملہ کیا، پولیس والوں پر حملہ کیا، ان کے اوپر اسی طرز کی پابندی لگائی جائے جس طرح کے ایک وقت میں تحریک لبیک پاکستان پر لگائی گئی تھی. یعنی یہ پابندی 6 ماہ سے کوئی 1 سال تک کی ہو یا 1.5 سال تک کی ہو، اس دوران یہ الیکشن کروا لیں اور تحریک انصاف کو الیکشن ہی نہ لڑنے دیا جائے. یعنی ان کو یہ بھی خدشہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اگر ہم نے جیل میں ڈال دیا، عمران خان صاحب کو بلوچستان منتقل کر دیا، عمران خان صاحب کو خدا نخواستہ سلو پوائزننگ کے ذریعے ان کی جان لینے کی کوشش کی، تو تب بھی ہم الیکشن نہیں جیت سکتے. ان کو پتہ ہے کہ تب بھی ہم 3/4 اکثریت سے یہ الیکشن ہار جائیں گے. تو اس لیے
اب انہوں نے یہ پلان بنایا ہے, اس ریفرنس کا ابتدائی مسودہ بھی تیار کر لیا ہے. لیکن ہاشمی صاحب اس کے اندر ایک بہت بڑا سوال ہے. الیکشن کمیشن تو چلے ان کے ساتھ ملا ہوا ہے, ان کی کٹ پتلی بنا ہوا ہے, لیکن کیا کوئی عدالت اتنا بڑا بوجھ اٹھا سکتی ہے, اتنا بڑا بلنڈر کر سکتی ہے کہ 75% عوام جس جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں اس کو کالعدم قرار دے دیں؟ کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ, ہماری فوجی قیادت اتنا بڑا بوجھ اٹھا سکتی ہے کہ عمران خان صاحب کو اور ان کی جماعت کو کالعدم قرار دیا جائے؟ یہ تو ہاشمی صاحب ملک کو توڑوانے کے در پہ ہیں. ایک کرپٹ ٹولہ, نائل ٹولہ, جس نے ملک میں لوٹ کھسوٹ کی, جس نے 10 ماہ میں ملک کو اتنا برباد کر دیا کہ آج IMF یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے ایٹمی پروگرام کو رول بیک کریں, ان کو مسلط رکھنے کے لیے اس جماعت پر پابندی اور اس کو کالعدم کروانا اس ملک کے 4 ٹکڑے کروانے کے مترادف ہے. مریم نواز کا کیا جائے گا؟ یہ اس ملک کو کچھ ہو گیا, یہ اپنے آبائی وطن برطانیہ روانہ ہو جائیں گے, پورا شریف خاندان وہاں جا کے بیٹھ جائے گا. اچھا راج صاحب, یہ جو معاملہ ہے اس پہ بھی روشنی ڈالیں, کیونکہ میں نے آڈیو تو وہ سنی ہے. اصل میں یہ کن حالات میں بنائی گئی؟ محمد خان بھٹی 3 ججز پر ایک حملہ ہی میں تو اسے کہوں گا, اور کمپرومائزڈ حالات کے اندر ایک ویڈیو بنا کر, اور جو ماحول آپ نے بنایا ہوا تھا ایسے لگ رہا ہے کہ ٹیلرڈ ہے, انجینئرڈ ہے, کلینکل انوائرمنٹ میں یہ ویڈیو تیار کروائی گئی ہے, جس میں محمد خان بھٹی کچھ ججوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. اور یہ تو حملہ ہے سپریم کورٹ کے ججز کے اوپر, پوری جوڈیشری کو کنٹروورشل بنانے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے. دیکھیں ہاشمی صاحب, ایک تو مریم نواز کا ایک بڑا خاص کارندہ ہے, اسی کارندے کے ذریعے مریم نواز چیف جسٹس صاحب اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان پر حملے کرواتی ہیں. اور یہ کارندہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو کوئی بڑا خفیہ کسی جگہ پر چھپا ہو, یہ سر عام چیف جسٹس صاحب پر اور اسی طرح سپریم کورٹ کے جج صاحبان پر حملہ کرتا ہے. بالکل اسی طرح جیسے انہوں نے اپنا ایک کارندہ جاوید لطیف کو بنایا ہوا ہے, جو کہ حاضر سروس جنرلز پر اس طرح سے حملے کرتے ہیں کہ ان کو پریشرائز کیا جائے کہ نون لیگ کے حق میں فیصلے کروائیں عدالتوں سے بھی, اور نون لیگ کے حق میں الیکشن میں ریگنگ بھی کروائیں, ورنہ اس طرح کی دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ ہم ریاست کے اور اسٹیبلشمنٹ کے اور فوجی قیادت کے راز کھول دیں گے. اب ہاشمی صاحب, یہ جو ویڈیو لائی گئی ہے سپریم کورٹ کے جج صاحبان کے متعلق, جو کہ چودھری پرویز الہی کے, یعنی جب وہ وزیر اعلیٰ تھے تو ان کے جو سیکرٹری تھے, ان کو اغوا کیا گیا, ان کو گرفتار کیا گیا. اب گرفتار کرنے کے بعد یہ جو ویڈیو ہے اس کے مناظر اگر ہمارے ویورز دیکھیں تو ایک نامعلوم شخص ان کو انٹرویو کر رہا ہے. یہ کہاں پہ ہوتا ہے ہاشمی صاحب کہ ایک شخص کو آپ نے گرفتار کیا, کسٹڈی میں لیا ہوا ہے, حراست میں لیا ہوا ہے, اس کو آپ انٹرویو کر رہے ہیں, اور کس معاملے پر انٹرویو کر رہے ہیں؟ سپریم کورٹ کے جج صاحبان اور چیف جسٹس کے متعلق. اور اس نامعلوم شخص کی ویڈیو بھی نہیں ہے, صرف اور صرف یہ جو سیکرٹری صاحب ہیں ان کی ویڈیو ہے. اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں, رٹا رٹایا جملہ, ظاہر ہے کہ کسی کے اوپر بھی تشدد کر کے, اول تو اس قسم کے کسٹڈی کے اندر بیانات جو ہیں ان کی کوئی عدالتی حیثیت, کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی, لیکن رٹے رٹائے جملے میں وہ یہ کہہ رہے ہیں. پہلے تو یہ صرف چیف جسٹس صاحب کو بینچ فکسر کہتے تھے, ابھی تو ایک انہوں نے عاطف رؤف جو ان کا سوشل میڈیا سیل کا ہیڈ ہے, اس کے ذریعے ٹرک ڈرائیور پکڑے گئے اس ہیش ٹیگ کے ساتھ چیف جسٹس کے خلاف اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان کے خلاف ایک ٹرینڈ بھی چلایا ہے, اور غلیظ ترین گالیاں بھی دی جا رہی ہیں. اب اس کے اندر یہ جو سیکرٹری صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس منیب اختر, جسٹس اعجاز الحسن اور اسی طرح چیف جسٹس جسٹس بندیال صاحب کا نام لیا جا رہا ہے کہ انہوں نے تحریک انصاف کے حق میں فیصلے کروائے, اور جسٹس منیب اختر نے یہ کہا کہ ہم لاہور ہائی کورٹ کو بھی مینیج کر لیں گے. لاہور ہائی کورٹ کے 3-4 جج جو ہیں وہ ہمارے ذاتی واقف ہیں, یہ کمٹمنٹ کر چکے ہیں کہ ہم تحریک انصاف کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں آنے دیں گے. اور اسی طرح چیف جسٹس بندیال بھی اس قسم کے بینچ بناتے ہیں جو کہ جسٹس مظاہر نقوی کے کہنے پر بنائے جاتے ہیں. جسٹس مظاہر نقوی کے متعلق وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بہت بڑے بڑے پروجیکٹ پکڑے, ان کے دونوں جو بیٹے ہیں وہ جسٹس مظاہر نقوی کے فرنٹ مین ہیں, اور اسی طرح چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے داماد کے متعلق یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بہت بڑے پیمانے پر رشوت بھی لے رہے ہیں. اب اسی ویڈیو میں جو نامعلوم شخص ہے, ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ نامعلوم شخص کون ہوتے ہیں, یہ نامعلوم افراد کون ہوتے ہیں, یہ کہاں سے آتے ہیں اور ان کا تعلق کہاں سے ہوتا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اچھا بتائیں کہ کون سے پروجیکٹس جو ہیں, یعنی ایک سوال کر کے خود ہی بلنڈر کر دیا, کون سے پروجیکٹ پکڑے ہیں جسٹس مظاہر نقوی نے یا لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے. تو وہ یہ کہتا ہے کہ جی آدھے کوئی پروجیکٹس کمپلیٹ ہوئے ہوتے ہیں, باقی ان کا پیسہ جیب میں جاتا ہے. یعنی کوئی ٹھوس بات نہیں کی,
اور اس ویڈیو کو وائرل کر کے اصل میں براہ راست ہاشمی صاحب یہ ویڈیو اپلوڈ کر کے سوشل میڈیا سیل پر ایک تو غیر قانونی طور پر اس طرح کا کسٹڈی میں بیان لینا اور اس کو اپلوڈ کر کے یہ چیف جسٹس صاحب کو ایک پیغام دیا گیا ہے, چیف جسٹس بندیال صاحب کو, کہ دیکھیں ہم کتنے بڑے سیسیلین مافیا ہیں, ہم آپ کے خلاف کس قسم کی کیمپین لانچ کروا سکتے ہیں. اب نہ صرف سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بلکہ سپریم کورٹ کے 4 جج صاحبان کو انہوں نے اپنی یہ جو سیسیلین مافیا کی طرح یہ حملے کرتے ہیں اس کی لپیٹ میں لے لیا ہے. تو یہ تو ہاشمی صاحب سپریم کورٹ میں چیف جسٹس صاحب اور سپریم کورٹ کے اندر بغاوت کے مترادف ہے. بالکل اسی طرح جیسے آرمی کے اندر کوئی بغاوت کروائی جائے. شہباز گل کے ایک بے ضرر بیان پر ان پر غداری کا مقدمہ درج کر لیا گیا تھا, انہیں اٹھا لیا گیا تھا, اب تک ان کے مقدمات چل رہے ہیں. لیکن یہاں پر سپریم کورٹ جو پاکستان کا سب سے بڑا آئینی ادارہ ہے, اس کے خلاف مریم نواز جو عدالتوں سے جعل ساز اور فراڈ خاتون قرار پائی تھیں, وہ اس وقت چیف جسٹس پر حملے کروا رہی ہیں. اس کے بعد ہاشمی صاحب مختصراً میں آپ کو بتا دوں اسلام آباد کے تازہ ترین حالات. آج کے دن میں عامر کیانی کے اوپر ریڈ ہو گیا, ان کے گھر پر چھاپا مارا گیا ہے. حسان نیازی کی ضمانت کے باوجود ان کو اغوا کیا گیا تھا, ان کا 2 روزہ ریمانڈ دے دیا گیا. صدیق جان کو جس طریقے سے گرفتار کیا گیا تھا, اب ان کے متعلق ایک سٹیٹمنٹ جو ہے پولیس کا آیا ہے کہ پولیس پر حملوں میں ملوث اور پولیس پر حملوں میں معاونت میں صدیق جان کو ہم نے گرفتار کیا ہے. آپ اندازہ کر لیں کہ یہ ریاست کتنی کمزور ہے, یہ فیلڈ سٹیٹ, یہ ناکام ریاست جو پہلے بھی 2 ٹکڑے ہو چکی ہے. آج بنگلہ دیش میں جائیں اور بنگلہ دیش کے لوگ کہتے ہیں کہ شکر ہے اس پاکستان سے ہماری جان چھوٹ گئی, شکر ہے کہ ہماری جان چھوٹ گئی اور اس طرح کی ہم فیلڈ سٹیٹ نہیں ہیں, بنگلہ دیش کتنی ترقی بھی کر گیا ہے. تو یہ اس وقت مریم نواز اس ملک کو 4 ٹکڑے کروانے کی کوشش کر رہی ہیں. عوام کو یہ جو مریم نواز کا کریکٹر ہے ان کو یاد رکھنا چاہیے, اور جس طریقے سے عوام میں ہاشمی صاحب اشتعال ہے, اگر یہ الیکشن وقت پر ہوگے آپ دیکھیں گے کہ یہ ان کے بڑے بڑے لیڈروں کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی, اور پھر عوام ان کو بتائیں گے کہ عوام جب اپنا فیصلہ سناتی ہے تو فیصلہ کیا ہوتا ہے, جیسے عوام نے جناب باجوہ کے متعلق فیصلہ سنایا اور ان کو ہمیشہ کے لیے عوام کی نظروں میں اور پاکستان کے عوام کی نظروں میں مائنس کر دیا. جی بہت شکریہ سویر جی, یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے اور ابراہیم اللہ نے اجازت دی.